تیسری وصیت سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بیٹے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں جلدی کرو، اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں جلدی کرو، یہاں سارے گناہ میں جلدی ہے اور اطاعت میں سستی ہے۔ جمعہ میں بھی جب خطبہ چلے گا شروع ہوگا تب انٹر ہوں گے، اور سیریل دیکھنا ہو تو پہلے سے بیٹھ جائیں گے، میش دیکھنا ہو تو پہلے سے بیٹھ جائیں گے، اور کہتے ہم غوث پاک کے دیوانے ہیں، اور میرے غوث یہ فرماتے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں جلدی کرو۔ صحابہ کتنی جلدی کرتے تھے، کتنی جلدی کرتے تھے معلوم ہے آپ کو؟ اللہ اللہ، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں اتنی جلدی کرتے تھے کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا، صحابہ کا جمع غفیر تھا، بیٹھے تھے صحابہ، سرکار نے فرمایا جنت میں جانے کی جلدی کرو، جس کی چوڑائی سارے آسمان و زمین جتنی ہے اس کے برابر ہے۔ تو ایک صحابی سنتے ہیں، ان کے ہاتھ میں کھجور تھی، جنگ چل رہی تھی، انہوں نے عرض کیا حضور اگر میری جان راہ خدا میں میں قربان کر دوں تو مجھے جنت ملے گی؟ کہا ہاں، کھجور ہاتھ میں تھی چھوڑ دی انہوں نے۔ کہا میں اتنا لیٹ بھی کیوں کروں؟ اس لیے کہ حضور نے فرمایا جلدی کرو، جلدی کرو حضور نے فرمایا۔ یہاں نماز پڑھنا، بس مولانا دعا کرو تین تک تو پہنچ گیا ہوں، پانچ تک پہنچ جاؤں، یہ حال ہے۔ قرآن شریف سیکھو، بس مولانا دعا کریں، اب بڑھاپے میں کیا سیکھیں گے؟ انگلش سیکھ لیے، موبائل چلانا سیکھ لیے، انٹرنیٹ سیکھ لیے، نہیں سیکھے تو قرآن نہیں سیکھے، نہیں سیکھے قرآن۔ جس میں جلدی کرنا چاہیے اس کے لیے ٹائم نہیں، اس کے لیے غوث پاک فرماتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں جلدی کرو، اس میں ڈیلے نہیں ہونا چاہیے، جلدی۔ بلکہ حضور فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم بادرو بالاعمال صالحہ، نیکی کرنے میں جلدی کرو۔ سرکار فرماتے ہیں ایک زمانہ آئے گا، توجہ چاہوں گا، ایک زمانہ آئے گا فتنے گریں گے، بندہ صبح کو مومن ہوگا شام کو کافر بن جائے گا، اس سے پہلے نیکی کرنے میں جلدی کرو۔ واٹس ایپ نہیں تھا، ٹویٹر نہیں تھا، فیس بک نہیں تھا، میسج کا نہیں تھا، ٹائم تھا، جب سے یہ آیا ٹائم ختم، ابھی پتا نہیں اور کیا آئے گا، تو اتنا بھی وقت نہیں ملے گا، کر لو نیکی جلدی سے، جلدی کرو، نیکی میں جلدی کرو یا گناہ میں جلدی کر رہے ہیں۔ تو حضور سیدنا غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں جلدی کرو۔ SDI چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ آپ کو سب سے پہلے ہمارے نئے ویڈیوز اور لائیو اجتماع کی لنک ملے۔